अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? तबीयत ठीक है? गुज़श्ता कुछ 2 दिनों से तबीयत भी ख़राब रही और कुछ साथियों का इसरार था कि अपनी तबीयत के हवाले से भी अपडेट कर दें। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है, अब तबीयत बहुत बेहतर है, ठीक ठाक है, फ़र्स्ट क्लास। और आज के जो सबसे अहम टॉपिक है और उसके मुतालिक तफसीलात भी आप हज़रात के सामने आती रहेंगी, वो इस्लामाबाद के कन्वेंशन सेंटर के अंदर फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की कमोबेश 2,500 उलमा और मशाइख के सामने एक धुआंधार खिताब है और उनसे मुलाकात है। क्योंकि ऐसी जब मुलाकातें आती हैं तो अक्सर हमारे दोस्त तज़ब्ज़ुब का शिकार हो जाते हैं और ज़ाहिरी बात है वो ये हैरान भी होते हैं कि आखिर ये मुलाकातें क्यों हो रही हैं और ऐसे इज्तिमाआत क्यों हो रहे हैं। और मदारिस के हवाले से खुसूसी तौर पर शुबहात लोगों के जहन में आ जाते हैं कि क्या इस्टेब्लिशमेंट वाकई मदारिस के मुतालिक दोबारा कोई नया मंसूबा सामने लाने वाली है या उलमाए मशाइख को नए जो है लाइन पर चलाना चाहती है। तो आज चूँकि तफसीलात अब बहुत ज़्यादा रफ्ता रफ्ता आएंगी हमारे सामने, लेकिन कुछ चीज़ें हमारे सामने आई हैं और उसी के हवाले से एक मजमूई तासुर हम समझ सकते हैं कि इस कॉन्फ्रेंस का क्या था। पहली बात तो मदारिस के हवाले से आई कि ये जुमला कोट किया गया है फील्ड मार्शल के हवाले से कि उन्होंने कहा कि वो मुल्क को मदारिस्तान नहीं बनाना चाहते, यानी हर जगह मदरसे हों, वो ये नहीं चाहते। और कुछ मदारिस के हवाले से उन्होंने कहा कि ये मदरसे बहुत अच्छे हैं और अगर इस तरह के मदरसे यही होते हैं तो फिर आप हज़ारों मदारिस और बना लें, हमें एतराज़ नहीं है। तो एक बात तो उनकी ये सामने आई। दूसरी बात उन्होंने तालिबान के हवाले से की और टीटीपी के हवाले से की और इस हवाले से उलमा और मशाइख को हुकूमत के स्टैंड से जो है बाखबर किया गया, इस्टेब्लिशमेंट के इरादों से बाखबर किया गया और उनको एतमाद में लिया गया। अब बात यह है कि इसमें असल नुक्ता क्या है। हमारे दोस्त तो समझ रहे होंगे कि मदारिस का नुक्ता सबसे अहम है, लेकिन मेरे ख्याल में फ़िल वक्त मदारिस के नुक्ते से ज़्यादा अहम नुक्ता जो है वो टीटीपी ही है। क्योंकि पाकिस्तान में इस वक्त एक खुली जंग के अंदर तालिबान के साथ पाकिस्तान जो है लगा हुआ है और आप चाहे दिल से ना पसंद करें, लेकिन पाकिस्तान का एक मौक़िफ़ बन चुका है कि तालिबान टीटीपी को मुकम्मल सपोर्ट कर रहे हैं। टीटीपी के ठिकाने अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद हैं और वो मुल्ला हैबतुल्लाह जो तालिबान के अमीरुल मोमिनीन हैं उसी के ज़ेर असर पाकिस्तान के अंदर कार्रवाइयाँ कर रहे हैं और इसी मौक़िफ़ को हमारी रियासत बयान कर रही है। और मुमकिन है, अव्वल तो हमें दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला कोई अमन का रास्ता निकाले, हमारे पड़ोसियों को थोड़ी अकल अल्लाह अता करे कि वो दहशतगर्दों की सपोर्ट छोड़ दें और दहशतगर्दी बंद कर दें। लेकिन अगर उन्होंने ना माना और मंतकी नतीजा यही है, उनके जो हालात हैं, उनके जो एक्शन हमें नज़र आ रहे हैं, उससे यही लग रहा है कि वो नहीं मानेंगे। तो जब वो नहीं मानेंगे तो फिर हम एक खुली जंग में जाएंगे और ये जंग भी ज़ाहिर बात है तवील हो सकती है या इसमें बहुत ज़्यादा कार्रवाइयाँ हो सकती हैं। अब मसला ये है कि तालिबान के साथ लड़ना ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप अफ़गानिस्तान के अंदर लड़ेंगे, क्योंकि हमारी इस्टेब्लिशमेंट तालिबान की बहुत बड़ी सपोर्टर रही है और हमारे मुल्क के अंदर तालिबान की फ़िक्री जो गहराइयाँ हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। लोग नज़रियाती तौर पर बहुत ज़्यादा उनके साथ जो है अटैच हैं और इसके अलावा रिश्तेदारियाँ भी बहुत हैं, यहाँ पर कारोबार हैं, हर चीज़ है। तो इस हवाले से पाकिस्तान के अंदर ज़ाहिर बात है उसका रद्द-ए-अमल आ सकता है। अगरचे यहाँ पर लोग, मैं नहीं समझता कि रहने वाले टेररिज्म की तरफ जाएंगे या टेररिस्ट ग्रुपों की तरफ जाएंगे, लेकिन जो टेररिस्ट ग्रुप हैं वो इन लोगों को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसलिए मुमकिन है कि यहाँ पर भी कुछ हालात गड़बड़ की तरफ जाएं। और दूसरी बात यह कि सबसे ज़्यादा हमारे अटैच जो है वो मदारिस ही रहे हैं। तो आर्मी चीफ का भी जो मकसद था मदारिस्तान के हवाले से, अगर मैं बहुत खुशगुमानी में रहूँ तो उनका मकसद भी इस बात से यही था कि हमारे मदारिस को अब ऐसी सोच को रिजेक्ट कर देना चाहिए या ऐसी सोच से बचना चाहिए कि जो सोच तालिबान की फ़िक्र को परवान चढ़ाए या तालिबान को सपोर्ट करती हो, क्योंकि इससे मुल्क के अंदर भी फितना फैलेगा और फ़ौज जो है कमज़ोर होगी, रियासत कमज़ोर होगी और जो हमारे दुश्मन हैं उनको फ़ायदा मिलेगा। तो वो दरअसल जो कहना चाहते थे मदारिस से, वो यही कहना चाहते थे कि भाई आप ऐसे मदारिस ना बने कि जो दुश्मन की सोच को परवान चढ़ा रहे हों, उनको सपोर्ट कर रहे हों, बल्कि इस मौके पर आपकी आउटलाइन ये होनी चाहिए कि आप रियासत के साथ खड़े हों, अपने लोगों के साथ खड़े हों, अपने लोगों को सपोर्ट करें, अपने लोगों का हाथ थामें और अपने दुश्मन को पहचानें। अगर आप तज़ब्ज़ुब का शिकार रहेंगे, आपके तलबा तज़ब्ज़ुब का शिकार रहेंगे, तो फिर दुश्मन इसका फ़ायदा उठाएगा
اور دشمن چونکہ آپ کے ساتھ بہت اٹیچ رہا ہے. اب کیوں رہا، کیسے رہا، یہ باتیں بہت پرانی ہو گئیں. سب کو پتہ ہے کہ بہت سے ہماری اسٹیبلشمنٹ نے ہی یہ کارنامے سارے کیے ہیں، لیکن اب چونکہ اسٹیبلشمنٹ اس کو الٹنا چاہتی ہے تو اسی لیے ہمارے مدارس کو بھی پہلے خبردار کیا جا رہا ہے. اور اگر آپ کو یاد ہو تو دوستوں، کچھ عرصہ پہلے ہی جب طالبان کے ساتھ ہماری جھڑپیں شروع ہوئی تھیں تو میں نے تفصیلاً اس بات کو لکھا تھا کہ آگے ہمارے مدارس کے اوپر اس حوالے سے پابندیاں آنے والی ہیں، اور اس حوالے سے جو سب سے پہلے جو طبقہ متاثر ہوگا وہ ہمارے مدارس ہوں گے. چونکہ حکومت نے ایک فیصلہ کیا ہے اور حکومت نے عمل درآمد کرنا ہے، تو اس حوالے سے جو سب سے بڑی طالبان کی سپورٹ بیس ہے فکری حوالے سے وہ کچھ مدارس ہیں. تو ان کو خبردار کیا گیا ہے کہ بھائی آپ اپنی روش بدل دیں، اپنا طریقہ چینج کر دیں اور اپنے آپ کو درست راستے پر ڈال لیں. اب وہ جہادی سوچ جو آپ کو پہلے پڑھائی گئی تھی اور آپ کے دماغ میں ضرب مومن کے ذریعے یا کسی اور ذریعے سے آپ کے دماغ میں ڈالی گئی تھی، اب اس سوچ کو اپنے دماغ سے نکال دیں. اب آپ جو ہے پکے پاکستانی بن جائیں. اب طالبان ہمارے برادر تو ہیں لیکن وہ نہ مجاہدین ہیں، ٹھیک ہے، اور نہ وہ قرون اولا کے کوئی بچھڑے ہوئے قافلے کے مجاہدین ہیں، اور نہ وہ محمد بن قاسم کے قافلے کے کوئی جانثار ہیں، بلکہ اس وقت وہ دہشت گرد ہیں، اسمگلنگ کرتے ہیں، سب برے کارنامے وہی کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ سبق اب تمام مدارس نے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، اور آپ جتنا جلدی پڑھ جائیں تو بہتر ہے. ظاہری بات ہے آپ اپنے ملک کے اندر بھی دیکھیں یار کہ ہمارے ملک کے اندر جو ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں نے کیا حال کیا ہوا ہے. خیبر پختونخوا کا ہمارا ایک دوست پوچھ رہا تھا مجھ سے کہ یار وہاں کی معیشت کب بہتر ہوگی. تو میں نے کہا جب تک آپ کے امن و عامہ کا مسئلہ حل نہیں ہوتا معیشت کو تو آپ بھول جائیں. اور سب سے زیادہ نقصان اس ٹی ٹی پی نے اور طالبان نے خیبر پختونخوا کو ہی پہنچایا ہے. ہزاروں نوجوان جو ہے زمین کے اندر چلے گئے، دفن ہو گئے. لاکھوں نوجوان جو ہے معذور ہو گئے، بچے یتیم ہو گئے، عورتیں بیوہ ہو گئیں، والدین کے سہارے چھن گئے. تو یہ کب تک چلے گا؟ تو اسی لیے ہمیں یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ ہماری لائن کیا درست ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، تو آرمی چیف کا اصل مقصد جو ہے وہ اس کانفرنس سے، علماء اور مشائخ کی کانفرنس سے بظاہر یہی تھا. ٹھیک ہے، باقی مدارس کے حوالے سے جو انہوں نے باتیں کی ہیں تو چھوٹی موٹی باتیں چلتی رہتی ہیں، وہ پہلے بھی اصلاحات کی باتیں چلتی رہی ہیں، وہ آگے بھی چلتی رہیں گی. اس پر کوئی زیادہ سنجیدگی کی ضرورت نہیں ہے یا زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. البتہ ایک چیز ہے جو بہت اہم ہے کہ اس کانفرنس کے حوالے سے جمعیت علماء اسلام کے لوگوں کو دعوت نہیں دی گئی. ایک خبر تو یہ ہے، کچھ صحافیوں نے دعویٰ کیا کہ بھائی ان کو نہیں بلایا گیا ہے، لیکن چونکہ ہمارے پاس کوئی کنفرم انفارمیشن نہیں ہے کہ آیا ان کو بلایا نہیں گیا یا ان کو دعوت دی گئی اور انہوں نے انکار کر دیا. لیکن اگر یہ دونوں باتیں ہیں تو دونوں باتیں اس ماحول کے لحاظ سے ٹھیک نہیں ہیں. اگر ان کو بلایا ہی نہیں گیا تو یہ بات بھی بادی نظر میں درست نظر نہیں آتی کہ ان کو دعوت دی جانی چاہیے تھی. ظاہر بات ہے جمعیت علماء اسلام جو ہے وہ ایک بہت بڑی دینی جماعت ہے اور ہزاروں مدارس کا ان کے ساتھ لگاؤ ہے، ہزاروں علماء کرام ان کو اپنا دینی رہبر مانتے ہیں. تو اگر آپ ایک اتنی بڑی دینی جماعت کو سائڈ میں کر دو گے اور ان کو اس مشاورت میں شامل بھی نہیں کرو گے تو آپ جس طرح کے نتائج لینا چاہتے ہو وہ نتائج آپ کو بمشکل ملیں گے. اتنا آسان نہیں ہوگا ان کو حاصل کرنا، کیونکہ طاقت سے آپ ہر چیز حاصل نہیں کر سکتے نا. دل میں اترنے کے لیے آپ کو طاقت نہیں بلکہ اخلاق چاہیے ہوتے ہیں. اور اسی طرح اگر وہ نہیں گئے تو پھر ایک دوسری ڈبیٹ ہے کہ ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے تھا. اگر ان کو کوئی تحفظات تھے تو آپ کو ان کو منانا چاہیے تھا. لیکن میرے خیال ہے کہ میرا اپنا ذاتی تاثر ہے کہ شاید ان کو بلایا ہی نہیں گیا، کیونکہ جمعیت علماء اسلام کی ہمیشہ سے کوشش یہی رہی ہے کہ کم از کم قومی ایشوز پر انہوں نے کبھی بھی ایسی ڈرٹی پولیٹکس نہیں کی. ہمیشہ وہ پاکستانی بنے رہے ہیں، پاکستان کے ساتھ رہے ہیں، پاکستان کے آئین کے ساتھ رہے ہیں، پاکستان کے قانون کو انہوں نے مانا ہے، اور کبھی بھی انتشار کی سیاست نہیں کی، فساد کی سیاست نہیں کی. اور جبھی بھی ملک کو ضرورت ہوئی، جبھی بھی قوم کو ضرورت ہوئی، سب سے آگے آپ کو جمعیت علماء اسلام کے جو ہے قائدین نظر آئے. تو میرا یہ خیال ہے کہ اگر ان کو دعوت دی جاتی تو کبھی انکار نہیں کرتے. تو اس حوالے سے ہمارے جو ذمہ داران ہیں خصوصاً فیلڈ مارشل اور وزیر اعظم صاحب، میری ان سے درخواست بھی ہے کہ اگر آپ نے ابھی ان کو چلے نہیں بلایا، یہ مجلس عام تھی، تو کم از کم ایک مجلس خاص بلا لیں اور اس کے اندر ان اکابرین کو بھی آپ ضرور بلائیں اور ان کو دعوت دیں اور ان سے پوچھیں، ان کو اعتماد میں لیں تاکہ آپ کو جو ہے اپنے کام کے اندر آسانی ہو. بس یہ مختصر سی عزیز دوستوں بات تھی، سوچا آپ سے گفتگو کر لوں، کچھ حال احوال لے لوں. تو آپ کا کوئی اگر اس لائیو سیشن کے حوالے سے کوئی سوال ہو تو ضرور پوچھیے گا، انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ اس کو جواب دوں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے، خوش و خرم رکھے اور مجھے بھی صحت یاب کر دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.